पाक बतूल की जात पे बुलंद आवाज नाल सलावात सारे दस्ते दुआ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اکون لولیک الحجت ابن الحسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیاً وحافظاً وقائداً وناصراً ودلیلاً وآئینہ حتی تسکنہ ورزاقہ توعاً وتمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجا آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام میرا اللہ میری پہلی دعا یہ ہے کہ آخری حجت دا ظہور جلدی ہوئے آمین ضرور رکھو چونکہ وہ رائی موجود ہے جس کی رئیتاں وہ مالک موجود ہے جس کی یہ سب مملوک ہے جس کی ساری یہ رئیت ہے وہ رائی موجود ہے میرا اللہ وارث کا ظہور جلدی ہوئے الہی آمین میرا اللہ محمد و آل محمد دا واسطے جیویں کہ اے فرش عزا قبول ہے میرا مولا اس کے درجات بلند کر برادر معظم ملک احمد عباس نے بھائی نال بزرگان نال رشتہ داراں نال اولاد نال سارے عزاداراں نال ہمیشہ وستہ رکھ رزق مال جان وچ برکت عطا فرما عرضی و سماوی بلایات تو ہمیشہ محفوظ رکھ میرا مولا جتنے عزادار ٹور آئے ان حسین دی ماں دے خالی ولن دا واسطے جی دعاواں لے کے آئے خالی نہ والا پوریا کر کے ٹور والد جتنے عزادار میرے ذمے دعائیں لائیں پوریا کر شاہ صاحب نے جہیا دعاواں میرے ذمے لائیں خیر خیر کوئی بات نہیں خیر کوئی گل نہیں بیٹھ لو بسم اللہ بسم اللہ میرا مولا شاہ صاحب نے جڑی دعا ذمہ لائی ہے واسطے حسین دے علی اکبر دا اس تو بڑا میرے کو واسطہ کوئی نہیں انہاں دی دعاواں قبول فرما یقین کامل قبول ہو سی میرا مولا ملک عزیز پاکستان ہمیشہ سلامت رہے میرے بھائی چھوٹے ملک ممتاز انہوں نے ہمیشہ آباد رکھ میرا مولا کشمیر دے مسلمانہ دے رحم کر انہوں نے آزادی دے دشمن بے غیرت برباد ہوئے تاکہ ہر دعا بارگاہ رب العزت وچ شرف قبولیت حاصل کرے قبولیت واسطے صلوات بلند آواز میں چونکہ تھوڑیاں دعاواں اعجاز جھنوی واسطے اساسہ زندگانی بارگاہ حسین او بارگاہ جیڑی بے کس پناہ ہے بارگاہ حسین بے کس پناہ ہے میں اس بارگاہ وچ ہدیہ عقیدت ذہنی اتباط دے واسطے پیش کرنا چاہنا ایسے لوگوں کی مینوں ضرورت ہے جڑے مینوں میسر ہیں ایسے ذہنوں کی ضرورت ہے جڑے مینوں میسر ہیں میں ذہنوں کے نکھار واسطے دیکھو پتہ ہے قبلہ دور کیسے لو جی لطف لینے
کیونکہ ذاکر خطیب وائز شاعر ممبر تے آوے اُدھے کو کچھ نہ کچھ تے حاصل ہوگے یہ چٹیاں داڑیاں والے بزرگ نوجوان یہ تو جان دین لیکن یہ جڑے بچے بیٹھے چھوٹے انہوں نے پتہ لگے نا چونکہ دیکھو تعلیم ہے تربیت نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ممتاز بھائی تعلیم ہے تربیت نہیں قبلہ تعلیم ہے تربیت نہیں علم ہے معرفت نہیں ہاں کھوڑا لیو تھلے وہ کبلا غور کرنا ہے میں جناب جیسے ذہن چاہیے دن میں جذبات دیا جولانیاں ویکھ رہا ہوں شاہ جی بلکہ جذبات دے دریا دیا جولانیاں میں ویکھ رہا ہوں کہ لہرا بڑے جوش ہیں لیکن جڑیاں گلا میں کرنا چاہنا تعلیم معرفت نہیں علم معرفت نہیں تعلیم تربیت نہیں بصارت ہے بصیرت نہیں اب مجھے دیکھیں گے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ میں کہ تعلیم تربیت نہیں علم معرفت نہیں بصارت بصیرت نہیں علم ہے حلم نہیں اعجاز جھنوی مائک اگے کھڑے پروگرام لائیو چل رہے جتھے جتھے کو بیٹھ کے جیڑی قوت سامیہ میں نے سن رہی ہے جیڑی قوت باسرہ میں نے ویکھ رہی ہے اعجاز جھنوی چیلنج کر رہے کہ اے چیزاں ضروری ہیں اے ملسن کتھوں مسجد اللہ دا گھر قرآن اللہ دی کتاب ہدایت اگر کوئی غیر مذہب ہدایت پاونا چاہے قرآن نو ہتھ لا نہیں سکدا کریم تے عادل اللہ اس ہر جگہ تے حسین دی فرش عذاب بچھوا کے کھلا اعلان کیتا جیڑا آوے او ہدایت لے کے جاوے او معرفت لے کے جاوے او حلم لے کے جاوے سارے بولو سارے بولو ہاتھ بولن کرو بولو سارے بولو واہ صحیح ہے زیادہ واہ تو حسین دے فرشہ زیادہ آمنا ضروری ہے چلے یہ خوبصورت آنکھیں مجھے دیکھیں فراز دار پہ بھی تذکرے ہمارے ہیں کبلا فراز دار پہ بھی تذکرے ہمارے ہیں ہمیں گیسو تہذیب بھی سنوارے ہیں کھوڑدہ مجمع کھوڑدہ علاقہ ہے ملک احمد عباس میرا چھوٹا بھائی ہے ہمیشہ وسدا رہے جیندا رہے تے بندے بول نہ سکن ایک ہی میں ہو سکتے حسین دی ماں دی
کریمی تو آڈے تے ہے سر چاوے جا جھنویا دے ہمینے گیسو اے تہذیب بھی سمارے ہیں ہمینے علم و ادب کو حیات بخشی ہے یہ مجلسے نہیں تعلیم کے ادارے ہیں آہا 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 سلامت رہو ہاتھ بلند کرو حیدری سلامت رہو تو ضروری ہے حسین دے فرشی آزاد آمنا سر جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بندے عادل میں صاحب علم ہاں میں بڑی تعلیم حاصل کیتی ہے میری پہلی گل یاد ہے علم معرفت نہیں قبلہ یاد رہا میری گل علم باقر مجھے دیکھو باقر بکرا تو مشتقل شک کرنے والا وسعت دینے والا اے شک نہیں شک کرنے والا جی دیوار شک ہوئی اب دیکھیں میں کہ علم معرفت نہیں علم کیا ہے علم صحرا میں جو ابھرے تو مدینہ ہو جائے علم دے نال اگر معرفت ہوئے پھر کیا ہوں دے علم صحرا میں جو ابھرے تو مدینہ ہو جائے علم طوفان میں ٹھہرے تو سفینہ ہو جائے آہا آہا علم طوفان میں ٹھہرے سفینہ ہو جائے ایک باری صلوات پڑھو سارے مل کے بلند آواز نال فرمانِ خدا ان کو دکھائی نہیں دیتا اپنے دور کا ابو جہل ہے ملا جو تشہد میں علی کی گواہی ہاتھ بلند کر کے یا علی کو حیدری علیہ الصلوۃ والسلام منبر دی قسم ہے کھانا حرام ہے اور پینا حرام ہے حب علی بغیر تو جینا حرام ہے دو میں ہاتھ بلند کرو دو میں ہاتھ بلند کرو حیدری دماغی خرابی
سے علی دماغی خرابی کا نام ہے دین خدا سے پوچھ لو حیدر کا مرتبہ دین خدا سے پوچھ لو حیدر کا مرتبہ اسلام بھی علی کے صحابی کا نام ہے دل کی طاقت کے لیے ذکر خدا سے پہلے دل کی طاقت کے لیے ذکر خدا سے پہلے یا علی کہہ کے مسلے پہ قدم رکھتا ہوں مقصود آپ جیو قبلہ لو جی میرے نمبوری چین کر دی میں دو سطر پڑھ لگا دو مصرے پڑھ لگا کتنی داد ادب تے دے سکتے ہو اگر ادب کم ہوئے میں داد نہ دے اگر میرا حق ہوئے پھر تواڑے کو داد میری امانت ہے ہاں بولو سر جی میں تواڑی امانت تو دین لگا سیدہ جس کی بنی دلہن وہ معمولی نہیں کتنی داد دے سکتے ہیں سیدہ جس کی بنی دلہن وہ معمولی نہیں سیدہ جس کی بنی دلہن اگلی گل وہ معمولی نہیں بیٹیاں دیتے ہیں اپنے سے بڑا گھر دے کر سیدہ جس کی بنی دلہن وہ معمولی نہیں بیٹیاں دیتے ہیں اپنے سے بڑا گھر دیکھ کر جی کرم اچھا کوئی ٹینشن نہیں کیا بات ہے بیٹیاں دیتے ہیں اپنے سے بڑا گھر دیکھ کر اجاز جھنوی قسم کیوں چاہے میں قسم کی لوڑ ہی نہیں میں مولا دے رو برو کھڑا بارگاہ کھڑا مثلا مولا دے کول کھلو کیا کھا میں مولا دی قسم ہے میری گل یاد رکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم یاد رکھو جس عہد میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی جس عہد میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی اس عہد کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی ہے یہ جی گل ہے ایسے لوگوں واسطے
ایسے ذہنا واسطے میں کلام پیش کرنا چاہنا قبلہ میں قصیدہ پڑھن لگا جیڑا تہاڈا مزاج ہے ادب سنن دا اور جیڑا مورال ہے ٹھیک ہے قصیدے دیاں مطلع دی دو پہلے مصرے دو پہلیاں سطرہ فرد اولا فرد ثانی پہلی سطر دوسری سطر ہن ویکھنے رسول زوف محسوس کیتا ویکھنے پانچ چادر تھلے اکٹھے ہو گئے جڑے ویلے چادر تھلے کٹھے ہوئے ان تے اللہ ویکھیا کبریائی مسرور ہوئی لو کبلا لطف لے تے خدا گل کریا کہ خدا فرمایا انتہائی توجہ چانا یہ پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں یہ پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں یہ پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں یہ پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں یہ پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں ہاتھ بولن کرو حیدری پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں یہ پانچ تن ہے سمائے حیا چادر میں قسم خدا کی یہ سب ہے خدا کی چادر میں ہر زبان بولے سارے بولو آپ تو کمال شاعر ہے نا اچھا تھوڑی آواز زیادہ کرو ہوں ٹھیک ہے آواز آ رہی ہے ایک سلوات سارے بڑے بلند آواز نال اچھا چلو یہ پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں یہ پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں یہ پانچ تن ہے سمائے حیا کی چادر میں قسم خدا کی یہ سب ہے خدا کی چادر میں اللہ تعالیٰ واسطہ رکھے سید زیادہ میں شیر پڑھنے لگا نال لے جاؤ میں آخیا خدا کی چادر میں حیا کی چادر میں خدا کی چادر میں حیا کی چادر میں خدا ویکھیا تے خدا فرمایا میرا کلام وہی ہے جو پانچ کا ہے سخن توجہ چاہنا ہاتھ بولن کرو حیدری اللہ تعالیٰ واسطہ رکھے خدا کی چادر میں خدا فرمایا میرا کلام وہی ہے
جو پانچ کا ہے سو خیر میرا کلام وہی ہے جو پانچ کا ہے سو خیر انہیں کے صدقے کے میں عرش اولا انہیں سے زمین حسین و حسن اے چار چاند لگے فاطمہ کی چار حیدری دو میں ہاتھ بولن دے چاہیے جن حیدری مقدس کا ذیل بیٹھا ہے تیری بطول کے جیمن کا چین بیٹھا ہے میرے محبوب ذرا سجدہ لمبا کر پشت پہ میرا حسین رکھے کیا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ رکھے کیا حسین رکھے کیا حسین آپ آ رہا ہو چار چاند لگے اللہ تعالی وستا رکھے راجا صاحب بول بکھڑے ہے چار چاند لگے فاطمہ کی چادر میں ایسا مجموع ہوئے تو شیر میں پڑھنا چاہیے حق تلفی اگر میں شاہ جی نہ سنا ہوا تھا انتہائی توجہ چاہنا آپ بیٹھیں گے پھر پڑھوں گا بسم اللہ لو جی ہوں میں ویکنے انتہائی توجہ چاہنا پھر خدا کیڑی گل آئی توجہ خدا فرمایا انہیں کے دم سے خدا ہی ہے ہر زمانہ ہے سبحان اللہ ہاتھ بلند کرو حیدری اللہ تون وسط رکھے خدا فرمایا انہیں کے دم سے خدا ہی ہے ہر زمانہ ہے انہیں کے دم سے خدا ہی ہے ہر زمانہ ہے کہ پنج تر سے ہی سمت کارخانہ ہے زمین پہ میرا فقط ان سے دوستانہ ہے یہی تو میرے ہے جو ہے کسا کی چادر بولو میرا دل میں ایک شیر پڑا میرا دل میں ایک شیر پڑا کبلا میرا دل میں ایک شیر پڑا کبلا انتہائی توجہ لطف لینا میری گل دا شیر پڑدا کلام بزرت منی میں خرد کا ہے جواز کلام بزرت منی میں خرد کا ہے جواز در بطول سے الفت ہے مومنوں کی نماز فدا کے چور کا حامی وہی بنا اے جا وہ جس کی نسل پلی ہے خطا کی چار لکھوا وہ جس کی نسل پلی ہے خطا کی چادر میں میں آخر لگا
انتہائی توجہ چانا کلام بدعت منی میں خلد کا ہے جواب در بطول سے الفت ہے مومنوں کی نماز فدا کے چور کہاں میں وہی بنا جا وہ جس کی نسل پلی ہے خطا کی چادر میں آئے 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 کس قدر ملتی ہے ٹھنڈک دل کے اندر دیکھنا کس قدر ملتی ہے ٹھنڈک دل کے اندر دیکھنا اگلا مصرع کس قدر ملتی ہے ٹھنڈک دل کے اندر دیکھنا ایک پیاسے کو کبھی پانی پلا کر دیکھنا ہاں جہاں بندہ آتا نا میرے دل چ حسین وستے خیمہ دل حسین دا بسیرا ہے بندے آتے نا دعوی کر دیں آپ ہاتھ کھول دیں ہاتھ کھول دیں اب دیکھیں ایک پیاسے کو کبھی پانی پلا کر دیکھنا ایک پیاسے کو کبھی پانی پلا کر دیکھنا کربلا دل میں ہے دل پر ہاتھ رکھ کر دیکھنا ایک منٹ میں دھڑکنیں ہوں گی 72 دیکھنا ایک منٹ میں دھڑکنیں ہوں گی لو جی ہوں میں ویکھنے دور کیوں ہے پرچم عباس کے نزدیک آ دور کیوں ہے پرچم عباس کے نزدیک آ یہ سکھائے گا تجھے نظریں اٹھا کر دیکھنا ٹھیک ہے چلو بھائی احمد عباس کا حکم ہے ایک قصیدے واسطے جہاں میں پچھلے سال پاک بی بی دا پڑھے اچھا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا ایام فاطمیہ ہے نا خدا اپنے محبوب نو کی آکھے پتہ کی ہے انسانیت کا رنگ اترنے نہیں دیا انسانیت کا رنگ اترنے نہیں دیا نیزوں کو گردنوں نے ابھرنے نہیں دیا سردار صاحب نیزوں کو گردنوں نے ابھرنے نہیں دیا جب تک علی کا نور نہ آیا جہان میں اللہ نے آیتوں کو اترنے نہیں دیا لو جی ہے اجازت کسی سے شروع کریے خدا گل کریا کہ خدا فرمایا لا دوا تو پارن دوا مانگ لے لا دوا تو پارن دوا مانگ لے لا دوا تو پارن دوا مانگ لے سیدہ سے جا کے ہم نردہ مانگ لے سال ہو گیا اس لفظ نشا جائے تھے انتہائی توجہ چاہنا لکھوا کیا بات ہے خدا فرمایا لا دوا ہے تو فورن دوا مانگ لے لا دوا سے جا کے ہم نردہ مانگ لے
सैयदा से जाग नील मांग ले आज बिस्मिल्ला احمد بھائی جڑے اتنا بیٹھے ہو میری گل یاد رکھے جی چونکہ دنیا واسطے گل ہوتی ہے نا یہ لوگ اور طرح بات سنتے ہی نہیں میں کیا کروں مجھے مجمع لگانا پڑتا ہے یہ لوگ اور طرح بات ہی نہیں سنتے میں کیا کروں مجھے مجمع لگانا پڑتا ہے اگلی گل کر دیا اجازت ہے وہ جس کے خوف سے چھوڑا تھا میں نے بستی کو وہ سام پھر میرے سامان سے نکل آیا سلامت رہو انتہائی توجہ چاہنا میں مکمل داد چاہیے اگلے مصرے تھے مکمل داد کی ضرورت توجہ چاہنا لا دوا ہے تو فوراً دوا مانگ لے لا دوا ہے تو فوراً دوا مانگ لے سیدا سے جا کے ہم نیر دا مانگ لے سیدا سے جا کے ہم مانگ لے مصطفیٰ پھر تجھے چین میں پائے گا مصطفیٰ پھر تجھے چین میں پائے گا آج بیٹی سے حدیث کسان حیدری سبحان اللہ سبحان اللہ دونوں ہاتھ بولن کرو انجی میں پہلی باری پڑھن لگیا انتہائی توجہ چاہنا مصطفیٰ پھر تجھے چین میں پائے گا مصطفیٰ پھر تجھے چین میں پائے گا آج بیٹی سے حدیث کسا مانگ لے آج بیٹی سے حدیث کسا مانگ لے جی لکھ وار سبحان اللہ پھر آکھو مصطفیٰ پھر تجھے چین میں پائے گا مصطفیٰ پھر تجھے چین میں پائے گا آج بیٹی سے حدیث کسا مانگ لے آج بیٹی سے حدیث کسا مانگ لے منزل بھی بتوں کے کارواں کی حد منزل بھی بتوں اور محفل ہے زیر کساں میں صدر محفل بھی بتوں اور باپ کے ورثے کی خاطر صرف قائل بھی بتوں اور پنٹن وچ لفیرا کے مکیش کے سید عزتوں منی گواہ روح پیغمبر ایک ہے بس ہو گیا ثابت رسول اللہ کی تو دیکھو واہ واہ بھی ہو رہے تھے رو بھی رہن بندے یہ مجلس ہے یہ منظوری ہے صدقے صدقے بسم اللہ میں لکھ وار Yeah, I'm
शाला बसते रहो शाला बसते रहो मुस्तफा फिर तुझे चैन में पाएगा मुस्तफा फिर तुझे चैन में पाएगा आज बेटे से हदे से किसा मांग ले आज बेटे से हदे से किसा سبحان اللہ یہ مجلس ہے ہاتھ نہ جوڑو میں نوکر جو ہے تھوڑا اللہ تھوڑی ہمیشہ زندگی کرے آدمی زندگی دا کوئی پتا نہیں جی کرا دعا منگل دا ویلے نال نال اپنی دعا دل وچ رکھو مصطفی پھر تجھے چین میں پائے گا مصطفی پھر تجھے چین میں پائے گا آج بیٹے سے حد سے کسا مانگ لے آج بیٹے سے حد سے کسا مانگ لے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ وسطہ رکھے شیر میں پڑھنے میں پڑھ دا میں پڑھ دا پتہ نہیں زندگی دا میں پڑھ لگا انتہائی توجہ چاہنا خدا فرمایا محبوب محمد احمد حبیب جی میرا اللہ اے جیڑی تیری بیٹی ہے عزت و عظمت کی کفیلا ہے زہرا پونے چار گھنٹے دبا دادی آئی تھک پیا یہ مجلس ہوندی ہے یہ مجلس ہوندی ہے راضی دے لمبے چرانگ دے تھلے ہر شے منگی ہے چار گھنٹے دے بعد بطولہ دی آئی تھک پیا
یا معاشر المسلمین انا فاطمہ بنت محمد اللہ تعالیٰ وسط رکھے عزت و عظمت کی کفیل ہے یہ عزت عظمت کی کفیل ہے یہ اور تیرے واسطے بھی وسیلہ ہے یہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اگر ناراض نہ ہو تو میں گل کرا اللہ دے عزت والی اسے بتول مسلمانوں دربار آخنا پی ہے مینو اللہ دی قسم ہے میں کبھی جھوٹ نہیں بولیا آدھی آئی مینو پیو دی قسم میں سچی ہاں اللہ زندگی کرے چند میں زیارہ تو سجادہ دا بھائی جان انہاں نوں دسو کیڑی گل نڈیں دے حق کوئی لمبی تاریخ پا دے وینا زہرا چوکھی دیر زندہ رہنا ہائی بیبیا دے حق نہ دیو مینو مارو نہیں بیبیا دی ای میں بتولا بیبیا دی ای میں پیو دا تخت سنبھال گدائی کانون نہیں دے بدلا نہیں حق نہ پیا دے او میرے پیو دا لکھیا یوں دے ممبر تے جگل بی بی آدھے میرے پیو دا تخت سنبھال گھدائی کانون یوں دے بدلانے حق نہ پیا دے میرے پیو دا لکھیا یوں دے ممبر تے اے جھٹ لے قتل حسین تے قید زینب تے میرے سامنے مہر لالے پتر موئے میں جی نے بوائسی میں جی دھی پر پردیس وطن کرو وطن کرو وطن کرو بی بی آدھے قتل حسین تے ہو قید زینب تے سامنے مہر لانے بی بی آدھی ہے میرے پتر موئے میری نبھوے سے میری دھے پر دے اے سر چکان حسین دیکھا دے زینب دے میرے سامنے مہر لانے پتر موئے میری نے بوائسی میری بھی پردے پردے سلال ہے اچھا قتل حسین تکاد زینب تے مجھے سامنے مہرا لا نہیں رو رو کے آ دیے میں نے پتر موئے میری نے بوائسی ماری دھی پر رلا نہیں
جانب تنا بازار نہیں بٹھے او میری زینب کڈا بہ بہ کے نہیں میرے پیو دا تخت سنبھال گئی تے قانون دے بدلا نہیں حق نا پیا گے میں پیو دا لکھیا ممبر دے جٹل او قتل حسین تکر زینب دے میرے سامنے مورا لالی او میرے پتر موئے میری نب ایسی میرے دے پر دے سر لالی میں ویکھنا تم گل یاد ہے جب ویلے آئی نا پیو کی قبر پہ میرا دل ہے میرا دل ہے میں تو لفظ آخا جب ویلے پیو کی قبر پہ آئیے نا میرے انج آئیے ہاتھ پیو دی قبر تے آ کے دی اٹھ قبر چو باہر آ کے وے تیرے ممبر تے بہ کے تیرے نوکر تیری بھیڑ نو اتنا مارے بابا جڑا ہاتھ چمدا ہاویں زہرا دا ہاتھ تروڑ چھوڑیا نے بابا میرا ہاتھ ترٹ گئے مولا تو مدا خان ہو جی ویلے آئیے نا پیو دی قبر تے بابا بابا پتروں نو پوچھ نانے دی قبر تے بہ کے نا ایک بار میں دکھائے نانے دی قبر تے بہ کے نا حسن کیڑی گل آکھی ہے بابا نانا انہاں مارے انہاں ظلم کیتا ہے ویکھدا رہے حسین جو حسن نانے نو کیویں دسیں دے ایکو بار روندا ہویا دوڑ کے قریب آئے ہکل مار کے دا نانا نانا او تیرا امیر پتر ہے اس دسیا امیرا مانگ آ تینوں میں دسا تیری دھی نال انہاں کیڑا سلوک کیتا ہے جڑے ویلے تیری دھی آئی ہے نا آنکھ دھی نوں ذرا منہ تو کپڑا ہٹاوے اس ویلے محمد دی قبر ہل گئی ہے حکل مار کے ابن حسین ماں نو گھن ونجو گھر اللہ تعالی وستا رکھے اللہ زندگی دراز کرے میرے بھائی نے جڑیاں چار سطرہ پڑھیاں سنیاں تساں انہاں کیا کہے کہ بازار اچ اگر چار دھیاں ہو دیاں تو نتیجہ کے دیتا ہے بازار اچ زینب نہ رلے ہا بھائی میں نو آکھ کے گئے کہ ماں دا ذکر کیتے نا نال نتیجہ او دیونے آؤ میں او نتیجہ دین لگا جیڑی گل انہاں کیتی ہے میں او کرنا چاہنا جیڑی انہاں دسی ہے جنہوں دی خواہش او کرن لگا اے گل شیا کو کھا گئی بھرے بازار چ آ گئے اے گل شیا تیاری کر بھرے بازار چ آ گئے اے گل شیا کو کھا گئے بھرے بازار چ آ گئے اے گل شیا کو کھا گئے بھرے بازار چ آ گئے غیرت ہے جیڑے دنیا تے کل ایمان دے آؤ تا
तैयारी करो जी मैं भाई ने वैन का हुक्म दिते मैं वैन पर लगा लुट गई अली भी इज्जतदार धी लुटी गई है जड़ी एडी वड़ी हयादार आई कुरान पढ़ना हो गया कुरान खोलन तो पहले पूछे वेखो हुजरत मेरा प्यू अली तो नहीं बैठा जेड़े दिया दे बेड़ाले बैठे हो ओ यार पता नहीं है मस्तूर साढ़े पांच लख बदमाश ने मजमे च किवें दी रही है ना मारो माए ज़ैनबा तैयारी कर तो करबला बन गई है ये तो करबला बन गई है जड़ी आदि आदि मनो देख बेण जख्मी हो गई है सैयद जो है तेरे घर की गल जड़ी आदि आदि मनो देख मैं जख्मी हो गई है जड़ी आदि आई पहले मैनू वेख वत हसते हुए बदमाशा नू वेख इजाजत दें दो आओ मैं तो दिखाए अल्लाह अकबर मेरे हाई हलाब दुआ मंगिया कर इंशाल्लाह कोई भी कैद हो के पेके शहर ना हो जिमें जिमें हलब नेड़े आद गए रबाबादी गई अल्लाह मैनू मौत दे ओ मेरा पेका शहर आ गए तो मैं ते देना तो बिस्मिल्लाह करा रो दे आओ हलब करीब आई एक उठ हौले तुर रहा सुस्त रफ्तार आई शमर बेहया दौड़े इतना मारे है जिमें धी अली दी बैठी आई जेड़े उठ पे अली दी धी आई अगर सैयद नाराज ना हो मैं गल कर सैयद अगर नाराज ना हो जेड़े सैयद हो बैठो नहीं खाए अगर नाराज ना हो मैं पर्दा खड़ा मेरे पीछे एक आले में दीन बैठे हैं बेबस हो गए मैनू आदले जा जनवी उठ इतना मारे से खून उठदा भी निकले ते नाल अली दीदी दो खून जमीन ते जड़े अज ये गाजी जानवर दे बहाने तेरी भेड़ को मरे दे तो मैं धियां कुर्बान करा थोड़िया धियां के पर बैठो लिखा थोड़िया धियां के पर मैं मोहर आला बैंक पर लगा मैं मोहर आला बैंक पर लगा अल्लाह अकबर अगला उठ पिछले तू आदे तुरदा क्यों नहीं तेज मार पिया खांदे तेज क्यों नहीं तुरदा आदे भावे मर जावा मैं तेज ने तुर सकी आदे वेख मेरी कणते ज़ैनब नमाज पई ओ मैं तेज तुरा ज़ैनब छड़ना ये तो करबला बन गई है ना या ज़हरा अली फरमावे ना ज़ैना मैनू तुर के दिखा ओले ओले आके आ जवान भिरान नवीरा दे सामने ना पीऊ दे सामने शजी नौ मील शाम दे बारू मुक गई गल मैं वैन पढ़दा नौ मील शाम दे बारू जड़े वेले काफला रुकिया है हसदा होया बेहया शमरा है हस के दा कहंदा उको में टुरदी आवे धी अली दी ओ यार मेरी साइड तुर पई ए
ایک قدم چاہ کے رکی ہے سجاد نیڑے آ کے دے کیوں نہیں ٹر دی میں بیمار ہاں جڑا کہ میں بیمار ہاں اوکھیا ہو کے تنگ رسی وچوں علی دی دھی گردن پھیری ہے تے نجف دے منہ کر کے گل کری آ دی ہے آ جا نجف دا والے مجمع چ پہلے والے زینب نوں ٹر دا ویکھ لے ماتم کر ماتم کر ماتم ماتم کرو